تعارف کروا دیجیے گا. السلام علیکم, احسان امان میں جابا سے میرا تعلق ہے وادی سنس کے سر سے, اور فرسٹ ٹائم جوائن کیا ہے اس کو, الحمد للہ بہت اچھا پایا ہے. ٹریک آج کا کیسا رہا؟ ٹریک ماشاء اللہ, موسم تو ایکسٹریم کنڈیشن تھی کافی, مطلب دھوپ بڑھ گئی تھی جس طرح ہمارے ایکسپیکٹ تھا کہ موسم ہوگا, وہ نہیں تھا, لیکن الحمد للہ ٹریک بہت انجوائے کیا. ٹف تھا لیکن ساری ٹیم نے الحمد للہ بہت انجوائے کیا. ایس ٹیم کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ایس ٹیم کا میں اسپیشلی ریکمینڈ کروں گا نئے آنے والوں کو کہ ماشاء اللہ ویسا ہے کہ فرسٹ ٹائم والا کہ میں نے جوائن کیا ہے, لیکن ایسے کہ فیملی ماحول ہے بہت اچھا. سر بہت شکریہ, تھینک یو, ویلکم.